جانب سے دی گئی ڈیڈ لائن کا آج آخری روز ہے اور ڈیڈ لائن ختم ہونے کو ہے، تاہم انتظامیہ ٹس سے مست نہیں ہوئی ہے۔ جاوید قائم خانی وقت نیوز کے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جاوید، آج ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی سپریم کورٹ کی جانب سے دی گئی، بتائیے کتنی بڑی تعداد میں ابھی بھی بل بورڈز موجود ہیں کراچی کی سڑکوں پر؟ جی، سپریم کورٹ میں سائن بورڈ اور بل بورڈ کا جو کیس ہے وہ کئی ماہ سے جاری ہے۔ عدلیہ عظمیٰ کی جانب سے متعدد بار جو ہے وہ احکامات دیے گئے کہ شہر بھر کی مصروف ترین شاہراہوں سے غیر قانونی بل بورڈ اور دو ہیکل سائن بورڈ جو لگے ہوئے انہیں جو ہے ہٹا دیا جائے، لیکن انتظامیہ جو ہے غفلت کی نیند سوئی ہوئی ہے، احکامات کو جو ہے ہوا میں اڑا دیے گئے ہیں۔ ایک بار آخری بار گائیڈ لائن دی گئی ہے سپریم کورٹ کی جانب سے کہ 28 جولائی، جو آج آخری دن ہے اس کا، کہ تمام سائن بورڈس کو جو ہے عدالتی حکم کے مطابق شہر کی تمام مصروف ترین شاہراہوں سے ہٹا دیا جائے گا۔ لیکن دیکھنے میں آیا ہے کہ آج آخری روز ہونے کے باوجود ڈیڈ لائن ختم ہونے والی ہے، مہلت ختم ہونے والی ہے، لیکن جو ہے انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لے